इस्लामी कैलेंडर के नए साल में क्या एक्शन बना सकते हैं हम लोग, क्या काम करेंगे, क्या अमल करेंगे, थोड़े हम जरा सा जायजा लेंगे इंशाअल्लाह। और आज यहां से उठेंगे तो मान के उठेंगे कि भाई कुछ न कुछ तब्दीली पैदा करेंगे इंशाअल्लाह। कल सुबह से हमारे अंदर तब्दीली महसूस होगी इंशाअल्लाह। क्यों? अगर तब्दीली चाहेंगे तो होगी, अगर नहीं चाहेंगे तो जिंदगी भर रमजान आएगा, जिंदगी भर जो है मुहर्रम आएगा, किसी किस्म की तब्दीली पैदा नहीं हो सकती है। चलिए हम देखेंगे क्या तब्दीली पैदा करना है, एक्शन प्लान क्या है इस नए साल के नए महीने में और इब्तिदाई दिनों में हम क्या एक्शन ले सकते हैं। दोस्त, आप सभी लोग कार चलाते होंगे, गाड़ियां चलाते होंगे। भाई आता ना कार चलाना किसको थी भी? कार चलाना आता नहीं? आता। ओके, कार चला रहे हैं हम लोग। सामने भी ग्लास है, मैं सामने देख रहा हूं, साइड में भी ग्लास रहता, इधर भी ग्लास रहता, इधर ग्लास रहता, इधर ये ग्लास में भी देखते रहता हूं और ये ग्लास में भी देखते रहता हूं, और पीछे देखने का और एक मिरर रहता सामने ऊपर, हाँ छत पे रहता हूं, हाँ उससे भी पीछे देखते रहता हूं। ओके, तो मैं पीछे देखने वाले ग्लासों से 20%, 30% देखता रहता हूं और 70%, 80% सामने वाले ग्लास में देख के गाड़ी चलाता रहता हूं। अगर 100% सिर्फ सामने देखता रहा तो कुछ भी आके पीछे से मार सकता है, कोई भी जो है हमको मार सकता। अगर पूरा 100% पीछे वाले ग्लासों में देखता रहा मैं, साइड वाले ग्लास खाली पीछे देख रहा हूं मैं, तब भी किसी को मैं मार सकता हूं। तो गोया 20% पीछे देखना है, 80% सामने देखना है। 20% पीछे देखना है यानी वो ग्लासों से, 20% पीछे देखना है, 80% सामने देखना है। यानी 80-20 के रोल को लेकर हम गाड़ी चलाते हैं तो हम अपनी मंजिल को पहुंचते हैं। अगर 80-20 का जो रूल है अगर इसको अप्लाई नहीं करते, 100% सिर्फ सामने ही देखते रहे, पीछे नहीं देखे, एक्सीडेंट हो सकता है। 100% पीछे ही देखे, सामने नहीं देखे, तब भी एक्सीडेंट हो सकता है। तो वैसे ही हमारी जिंदगी में भी पिछले दिनों का, पिछले हालात का 20% जायजा लेना जरूरी है। 80% अब मुझे आइंदा क्या करना है उसके बारे में सोचना जरूरी है। सिर्फ 100% सामने का ही देखे, पीछे का नहीं देखे नहीं चलता, पिछली जिंदगी को भी देखना पड़ता। अब हम जरा देखेंगे 80-20 रोल को अपनी जिंदगी में अप्लाई करके देखेंगे। भाई मैं 40 साल का हुआ, मैं 30 साल का हुआ, मैं 35 साल का हुआ, मैं 25 साल का हुआ, मैं 20 साल का हुआ, मैं 50 साल का हुआ, मैं 60 साल का हुआ। ये सब उम्र के लोग यहां पर बैठे हुए हैं, ये सब उम्र के लोग यहां पर बैठे हुए। अब जरा देखो आप कि भाई मुझे अपना पिछला जायजा लूं मैं तो क्या मुझे फील हो रहा है। भाई मैं क्या क्या जायजा लूंगा, मैं जो है अपने इबादत का जायजा लूंगा, अखलाकियात का जायजा लूंगा और मामलात का जायजा लूंगा। दीन 3 चीजों का नाम है दोस्त, दीन सिर्फ 3 चीजों का नाम है, इबादत, अखलाकियात, मामलात, सारी की सारी चीजें इन्हीं 3 चीजों में शामिल होती हैं। अब जरा देखो आप, मैं भाई 25 साल से नमाज पढ़ते आ रहा हूं मुल साहब, 30 साल से नमाज पढ़ते आ रहा मुल साहब, 40 साल से नमाज पढ़ते आ रहा मुल साहब। बहुत अच्छा करे मुल साहब, आप नमाज पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छा करे। अच्छा, मैं नमाज पढ़ रहा हूं तो मैं पिछले साल भी इन्ना तैना पढ़ता था, कुल हुवल्लाह पढ़ता था, अलम तरा पढ़ता था, कुरैश पढ़ता था, वो पढ़ता था। 10 साल से यही पढ़ते आ रहा हूं, उससे बढ़ के पढ़ना आ रहा नहीं मुझे। ओ अच्छा, 10 साल से 20 साल से इन्ना तना में अटके हुए हैं हम लोग, अलम तरा में अटके हुए हैं, और जो है क्या कहते हैं उसको, सूरह काफिर में अटके हुए हैं, वद्दुहा में अटके हुए हैं, और लीला फी कुरैश में अटके हुए हैं। इससे बढ़कर नहीं आ रहा। तो मतलब हमारी जिंदगी में किसी भी किस्म की तब्दीली नहीं आई 10 साल से 20 साल से भी। जितना कुरान मुझे 10 साल पहले आता था आज भी उतना ही आ रहा है। जितने सूरे मुझे 20 साल पहले जो आते थे आज उतने ही आ रहे हैं। तो दोस्त हम प्रॉब्लम में हैं। अब ये नया साल जो मुहर्रम का स्टार्ट हुआ ना, इसमें 2-4 सूरे एक्स्ट्रा भी याद करेंगे इंशाअल्लाह। एक्शन प्लान ये हम करेंगे इंशाअल्लाह। मुल साहब पढ़ना नहीं आता, मुल साहब पढ़ना नहीं आया तो मुल साहब हमारे पास है, रोजाना फजर में आओ, 1 लाइन 2 लाइन आधा लाइन 2 लाइन पढ़ते रहो।
مول صاحب بیٹھے ہوئے رہتے ہمارے نماز کے بعد، فجر کے بعد، ظہر کے بعد، عصر کے بعد، پانچ ٹائم مسلم مول صاحب اویلیبل ہیں. ایک لائن پڑھو، آدھا لائن پڑھو. نہیں بھائی مول صاحب پاس نہیں پڑھ سکتا میں، ٹھیک ہے یوٹیوب پہ پڑھو. کتنے لوگ پڑھا رہے ہیں ماشاءاللہ. آپ جو ہے سورہ ناس پڑھنا چاہ رہے ہیں، آپ سیٹ کرو، اس میں 10 بار پڑھا تھا بیچارہ نے، 100 بار پڑھا تھا آپ کو. آپ روزانہ تھوڑا اسمارٹ فون کو استعمال کر کے آپ اس کو پڑھتے رہیے، آپ وہاں سے پریکٹس کرتے رہیے، تو آپ کے قرآن کے پڑھنے میں جو ہے امپرومنٹ آنا ضروری ہے میرے دوست. نماز میں ہمیں الگ الگ پڑھنے کی ضرورت ہے. نیا سال آیا ہوا ہے تو ہمیں اس میں کچھ نہ کچھ امپرومنٹ لانا ہے انشاءاللہ. نماز، مول صاحب پہلے نماز پڑھتا تھا مول صاحب تو فرض نماز پڑھتی بھاگ جاتا تھا، اب ذرا کچھ بننا ہے. ٹھیک ہے بھائی بہت اچھی بات ہے، ذرا سنتیں پڑھنا سٹارٹ کر دو، ذرا سنتیں پڑھنا سٹارٹ، دو سنتیں پڑھو، زیادہ مت پڑھو. سمجھے؟ آپ پہلے سنتیں پڑھتے تھے، تھوڑا دو نفل پڑھنا سٹارٹ کر دو. آپ میں مول صاحب میں سنت بھی پڑھتا تھا، نفل پڑھتا تھا، سب پڑھتا تھا. اب کیا کرو مول صاحب؟ ذرا جلدی آنا شروع کرو، نماز جلدی آنا شروع کر دو. مول صاحب جلدی بھی آ رہا ہوں مول صاحب میں، بھائی پہلی صف میں آ کر بیٹھنا شروع کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی الصف الاول. ارے پہلی صف میں بیٹھنے والوں پر اللہ رحمت نازل کرتا ہے، فرشتے مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں. ارے بھائی اگر فرشتے کی مغفرت کی ایک دعا اگر قبول ہوگی تو ہمارا بیڑا پار. وہ مول صاحب کو دیکھ کے مول صاحب دعا کرو، وہ مول صاحب کو دیکھ کے مول صاحب دعا کرو، وہ مول صاحب دیکھ کے مول صاحب دعا کرو. عمرے کو جا رہے ہیں دعا کرو، حج کو جا رہے ہیں دعا کرو، سب دعا کرو بول رہے. جو فرشتے دعا کرنے بیٹھے ہوئے ہیں ان کی دعا لینے کوئی تیار نہیں ہے. جس سے دعا کی ریکویسٹ ہم کر رہے ہیں وہ للو پنجو کی دعا قبول ہوتی نہیں ہوتی کوئی گارنٹی نہیں. جس مول صاحب سے آپ ریکویسٹ کر رہے ہیں مول صاحب دعا کرو، مول صاحب دعا کرو، مول صاحب دعا کرو، انہیں کرتے نہیں کرتے کوئی گارنٹی ہے؟ ہاں کرتے مول صاحب، پکا کرتے. اچھا پکا کرتے ہوں گے، قبول ہوتی کیا کوئی گارنٹی آپ کے پاس؟ کوئی گارنٹی نہیں. لیکن فرشتہ اگر دعا کرے تو وہ فرشتے کبھی نافرمانی نہیں کرنے والے، وہ فرشتے کبھی اللہ کے خلاف جانے والے. ایسے فرشتے پانچ ٹائم صف پہ بیٹھ کر دعا کرنے بیٹھے ہوئے. آؤ پہلی صف پہ بیٹھ جاؤ، آؤ رائٹ سائڈ بیٹھ جاؤ. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی الصف الایمن، یعنی سیدھے بیٹھنے والوں پر اللہ کو رحمت نازل کرتا، فرشتے برکت نازل. امپرومنٹ لے کر آؤ، امپرومنٹ لے کر. مول صاحب ایسا بھی کرتے ہم لوگ نماز میں آ کے پہلی صف میں بیٹھتے، رائٹ سائڈ بیٹھتے. اچھا ٹھیک ہے امپرومنٹ ایسا لے کر آؤ. اللہ کے رسول نے کہا اگر کوئی گھر میں وضو کر کے پیدل پائے چلتے ہوئے آتا ہے تو جتنے قدم چل کر آتا ہے ایک قدم پر نیکی ملتی ہے اور ایک قدم پر گناہ مٹا دیا جاتا ہے. گھر میں وضو کر کے پیدل آنا شروع کرو، امپرومنٹ لے کر آؤ میرے دوست. مجھے میں ایسا بھی کرتا ہوں. اچھا ایسا بھی کرتے کسی دوست کو بھی لے کر آنا شروع کرو، امپرومنٹ آگا ماشاءاللہ. دوستان نہیں آتے مول صاحب، آپ کال کر کے ریمائنڈ کر دو، وما علینا الا البلاغ، آپ کو پہنچا دینا آپ کا کام ہے، پہنچا دینا آپ کا کام ہے. ویسا بھی کرتا ہوں مول صاحب تو آتے آتے بیوی کو بول کے آؤ بیگم میں نماز کرو، تمہیں نماز پڑھو بول کے آؤ. ان کو امپرومنٹ. اپنے ماں باپ کو بولو، بھائیوں کو بولو، بہنوں کو بولو، سب امپرومنٹ لانا چاہیے ہمارے عبادات میں. کب لانا ہے بھائی؟ اب نیا محرم کا مہینہ شروع، اب لانا ہے بھی انشاءاللہ، اب لانا ہے، اب لانا ہے. یہ مائنڈ سیٹ بنانا ہے ہمارا انشاءاللہ. عبادات میں امپرومنٹ، قرآن کی تلاوت میں امپرومنٹ آنا چاہیے، اخلاق میں امپرومنٹ آنا چاہیے. آج ہمارے اخلاق، سوری ٹو سے دیٹ، ہمارے اخلاق کمرشل بنتے جا رہے ہیں، کمرشل بنتے جا رہے ہیں. کمرشل کا مطلب بھائی ہمارے اخلاق. میں دکان بیٹھا ہوں، کاؤنٹر پر بیٹھا ہوں، دکان میں بیٹھا ہوں، کوئی کسٹمر آ رہا ہے، 5 روپے کا چاکلیٹ لیتا، مسکرا کے باتیں کرتے اپن سے. 10 روپے کا جو ہے سامان لے رہا، مسکرا کے باتیں کرتا. سمجھا؟ ایک 5 روپے کا، 10 روپے کا، 15 روپے کا چاکلیٹ لینے آنے والے کسٹمر سے وہ مسکرا کر باتیں کرتا رہتا ہے. جس بیوی نے زندگی بھر خدمت کی فری میں، اس سے مسکرا کر باتیں نہیں کر سکتا ہے بیچارہ. تو ہمارے اخلاق کیسے ہیں؟ کمرشلائز ہیں، کاروباری ہیں. صرف کاروبار کے حد تک ہمارے اخلاق جڑے ہوئے ہیں. جس سے کاروبار نہیں ہے اس سے اخلاق ہمارے بدتر ہو جاتے ہیں. اچھا وہ کاروباری اخلاق بھی سمجھا صرف فائدہ ہوئے تو
اب مان لو ایک 10 روپے کا چاکلیٹ لینے آیا تھا, مسکرا کر جو ہے میں دے دیا اس کو, یہ ہاں اگر وہی کسٹمر دوبارہ بھائی یہ چاکلیٹ خراب ہے, اب دیکھو اس کا چہرہ کیسے بدل جاتا ہے, اخلاق پورے ختم ہوتے ہیں. سمجھا, منہ موٹا کر لے کے ایسا لے کے پٹک کے پیسے پھینک دیتا ہے ایسا. سمجھا, یعنی 2 منٹ کے اندر اس کے اخلاق سمجھ میں آ جاتے. فرسٹ ٹائم جب کسٹمر آیا تھا مسکرا کر دیا تھا, اگر وہی کسٹمر وہاں تک جا کے واپس آیا بھائی چاکلیٹ خراب ہے بولتے ہی ایسا لے کے پٹک کے پیسے پٹک دیتا خلاص. یعنی 2 منٹ میں ہمارے اخلاق مٹی میں مل جاتے ہیں. کسٹمر بیس ہمارے اخلاق ہیں, کمرشلائز ہمارے اخلاق ہیں, لین دین میں صرف اخلاق ہیں, معاملات میں صرف جو ہے فائدہ ہوئے تو اخلاق ہیں, اگر فائدہ نہیں ہو رہا ہے تو ہمارے اخلاق ختم ہو جاتے ہیں. صرف فائدہ ہوئے تو ہی اخلاق ہیں, نقصان ہونے کی صورت میں ہی اس کے اخلاق سمجھ میں آ سکتے ہیں. دوست, فائدے میں سب مسکراتے ہیں, فائدے میں سب لوگ ہنستے ہیں, لیکن اگر نقصان ہوا پھر بھی وہ مسکرانے والا ہے تو وہ اخلاق والا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم طائف پتھر کھانے کے بعد بھی کریں کہ نہیں ان کو سزا نہیں دینا ہے, یہ ان کے بچے اسلام قبول کریں.